पूछा गया, अभी गंडापुर ने इस्तीफा नहीं दिया था, खान साहब ने इस्तीफा डिमांड नहीं किया था, मेरे से पूछा गया कि गंडापुर इस्तीफा देगा, मैंने कहा कि इमरान खान जितना टाइम इस्तीफा मांगने में लेगा, गंडापुर से आधे वक्त में इस्तीफा देगा। उसने साबित किया कि वो वर्कर है इमरान खान का। इसी तरह सुहेल को इमरान खान ने यार वजीर आला बनाया, हम उसको सपोर्ट इसलिए करते हैं कि इमरान खान ने वजीर आला बनाया। अब एहतजाज की कॉल किसने देनी है, ये मैं बुनियादी बात कर रहा हूं, एहतजाज की कॉल उसने देनी है जिसको इमरान खान ने जिम्मेदारी दी है, और वो है मोहतरम अचकजई साहब। अचकजई साहब का हमसे ना कोई लेना था ना कोई देना, लेकिन जब इमरान खान साहब ने उनको पोजीशन लीडर बनाया, कुछ सोच के बनाया होगा, तो हमने अपने लीडर की बात पे फबहा कहा। मैं तमाम कारकुनान को सुन लिया आपने अली मोहम्मद खान की गुफ्तगू के इन्होंने क्या कहा है। इन्होंने पुलिस के साथ भी उनकी बातचीत हुई है और पुलिस को इन्होंने कहा कि आप कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हो। उन्होंने उनका मजीद क्या कहना था, अली मोहम्मद खान का अडियाला जेल के बाहर ये पहुंचे हैं, सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी ये पहुंचे हैं, इन्होंने क्या क्या बातें की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है उनको मुत्तहिद करते हुए उनका क्या कहना था वो भी आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ आपके सामने इमरान खान के केसेस के हवाले से रखेंगे कि इमरान खान के केसेस की समाअत होने जा रही है। बहुत देर उसको लटकाने के बाद कुछ ही देर बाद उस केस की समाअत होगी, कुछ ही देर बाद इमरान खान के केसेस को जो लटकाया जा गया था अब तक, लेकिन अब उस केस की समाअत होगी। लेकिन उस केस की समाअत कुछ ही देर बाद आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कुछ नई खबरें भी सामने आएगी। इमरान खान की जमानत को लेकर कुछ नई केसेस, जो इमरान खान के पहले तो केसेस उनके नहीं लगाए जा रहे थे, लेकिन अब उस केस की समाअत आज हो रही है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद एक हुजूम खड़ा होगा मीडिया का और सलमान सफदर उन सवालात के जवाब देंगे। कुछ ही देर बाद जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दौरान तो वहाँ पर पहुंचे हैं, जब उस केस की समाअत होंगी तफसीलात होंगी फिर आपके सामने अगली वीडियो में रखेंगे। दूसरी तरफ आपके सामने जो रखते हैं वो सुहेल आफरीदी के हवाले से रखते हैं। सुहेल आफरीदी के जो अहम साथी है वो भी उनसे जो ना अब अपने राय जुदा करने लगे हैं। उनके हवाले से सुहेल आफरीदी के हवाले से उनका क्या कहना था, उनकी आपको वीडियो सुनवाएंगे कि उन्होंने ऐसी बातें की है कि उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब एक नया मसला खड़ा हुआ है। पहले तो सलमान अकरम राजा ने एक मसला खड़ा किया था कि अलीमा खान के साथ वो उलझ पड़े थे। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर के लोग हैं वो ये चाहते हैं कि किसी तरीके से अब एहतजाज की कॉल आ जाए और इमरान खान की रिहाई के लिए किसी न किसी तरीके से अब हम एहतजाज की तरफ बढ़े, ताकि लोग तैयार है, आवाम तैयार है, बस लीडरशिप की तरफ से इंतजार है। तो ये सुहेल आफरीदी इस बहुत बड़ी मुश्किल में है। सुहेल आफरीदी को मजीद धमकी देते हुए उनका कहना था कि हमें पता है कि आप इस तरीके से सीएम बने हो और वादे की खिलाफ वर्जी कर रहे हो। आपने कहा था कि इमरान खान की रिहाई के लिए हम जद्दोजहद करेंगे, लेकिन आप उस वादे से आप पीछे हट रहे हो। ये इसकी आपको वीडियो सुनवाऊंगा और तफसीली जो है इस पर भी बात करते हैं और कुछ मजीद खबरें भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जो आपके सामने रखते हैं वो आपके सामने जो जमात इस्लामी के हवाले से रखते हैं कि एक खबर सामने आ रही है कि जमात इस्लामी एहतजाज करने के लिए जा रही। पेट्रोल कीमतों में इजाफे की बिना पर जो खबरें ज़ेर गर्दिश है कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होने के लिए जा रहा है, तो इस वजह से जमात इस्लामी ने मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दी है। जब भी किसी मुल्की या फ़लस्तीन के हवाले से कोई मसला हो, मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल हो, उस पर जो जमात इस्लामी है वो एहतजाज करती है। लेकिन उन्होंने इस दफ़ा मुल्कगीर एहतजाज नहीं बल्कि सिंधगीर एहतजाज उन्होंने करने का फैसला किया है। सिंध में जो ना जुमे के नमाज के बाद वो एहतजाज करेंगे। पेट्रोल की कीमतों के हवाले से जो ऐलान किया गया है ओगरा की जानिब से कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का जो ना पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होने के लिए जा रहा है, तो इस पर जमात इस्लामी ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए उनका कहना था कि हम इस कीमतों को रोकेंगे और इन मज़ीद जो है ना कीमतों को जो है ना 400 से ऊपर नहीं लेके जाने देंगे हुकूमत को। लेकिन अगर देखा जाए तो एक तरफ से किसी तरीके से जो पाकिस्तान की जो सिंध की जो पार्टियां जिसमें पीपल्स पार्टी हो गई और जो बिलखुसूस एमपीएम हो गई है वो बिल्कुल खामोश है। पेट्रोल की कीमतों के हवाले से या दीगर जो भी मामला होते हैं उस पर वो खामोश रहती है। लेकिन वाहिद जो पार्टी है वो जमात इस्लामी है, वो इस पर आवाज़ उठाती है कि या कोई फ़लस्तीन के हवाले से या कोई दीगर मामला पे होते हैं, मुल्की जो अंदरूनी मामला होते हैं उस पर भी जमात इस्लामी भरपूर एहतजाज करती है। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने पेट्रोल के हवाले से और महंगाई के हवाले से तो वो हमेशा ही एहतजाज करती रही है कि इस तरीके से जो आवाम पर जुल्म ना ढाओ। लेकिन देखते हैं कि आने वाले दिनों में जो ना इस पर क्या फैसला सामने आता है। दूसरी तरफ ओगरा की जानिब से ये ट्वीट किया गया है जिसमें उनका कहना था कि जो उनका कहा यह जाता है कि पेट्रोल का ज़ख़ीरा जो है ना ख़त्म हो चुका है। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान के पास ज़ख़ीरा कम हो गया है और पेट्रोल जो है ना अब इसी वजह से महंगा होने जा रहा है। तो उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया कि हमारे पास 28 दिन का ज़ख़ीरा जो है ना मौजूद है और हमें किसी फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है। अगली खबर आपके सामने जजेस के हवाले से रखते हैं कि कल जो 3 जजेस का तबादला होने के लिए जा रहा था, अब जो फैसला हो गया था उस पर जो है ना अब अमल दरामद करना शुरू हो गया है, क्योंकि सदर पाकिस्तान इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है। तो यूसुफ रज़ा गिलानी ने तीनों जजेस के तबादले की मंजूरी उन्होंने दे दी, क्योंकि सदर आसिफ अली जरदारी तो मुल्क में है नहीं, तो ये उनका बाद में इख्तियार बनता है कि वो जो यूसुफ रज़ा गिलानी ने क्यों दी, क्योंकि वो इस वक्त कायम मकाम प्रेसिडेंट है इस वक्त यूसुफ रज़ा गिलानी। इन्होंने जो है ना तीनों जजेस के तबादले की उन्होंने मंजूरी दे दी है, क्योंकि आसिफ अली जरदारी जो
پریزیڈنٹ ہے وہ اس وقت چائنا کے دورے پر ہے، تو اس وجہ سے جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا اس چیز کی منظوری نہیں دی اور یوسف رضا گیلانی نے منظوری دے دی ہے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو مختلف طور پر اگر جب پریزیڈنٹ ملک میں موجود نہیں ہو تو 1-2 دن کا انتظار کیا جا سکتا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، معاملہ کچھ ارجنٹ لگ رہا تھا، اس وجہ سے یوسف رضا گیلانی نے انہوں نے جو ہے نا اس پر دستخط کرتے ہوئے ویسے اگر ملک میں صدر موجود نہ ہو تو ان کے جو چیئرمین سینٹ ہوتا ہے اس پر جو ہے نا وہ جو ہے نا ان کے پاس اختیارات ہوتے ہیں کہ وہ صدر کی جگہ پر وہ سائن وغیرہ کر سکتا ہے، اور صدر کے حوالے سے جو ہے نا وہ کوئی ایسی جو ایمرجنسی ہوتی ہے تو وہ اس کو سنبھال سکتا ہے، یہ اختیارات ہوتے ہیں سینٹ کے چیئرمین سینٹ کے پاس۔ لیکن اب یہ جو معاملہ جو ججز کا معاملہ تھا یہ ذرا ایمرجنسی کا تھا، اس لیے انہوں نے پہلے ہی نپٹا دیا ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھتے ہیں وہ آپ کے سامنے علی محمد خان کے حوالے سے رکھتے ہیں۔ پہلے ان کے آپ کو ذرا پولیس کے ساتھ جو انہوں نے گفتگو کی پہلے آپ کو وہ سنوائیں گے، جس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف بلکہ اپنے ساتھ میں پولیس کو بھی جو ہے نا متحد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ذرا علی محمد خان کی گفتگو سنیں، میں نے آپ کے سامنے شروع میں بھی رکھی لیکن وہ ذرا مختصر سی تھی تاکہ آپ کو دکھانے کے لیے، لیکن اب آپ کے سامنے ان کی پوری ویڈیو رکھوں گا جو جس میں آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ انہوں نے کیا باتیں کی ہے۔ یہ ذرا ان کی ویڈیو دیکھیں۔ غیر قانونی بات کی ہے ابھی تک کہ آپ کی عزت و احترام میں کوئی کمی کی ہے، آپ کو آپ کیا کہ مخاطب کر رہے ہیں، آپ ایک قانون توڑ رہے ہیں، پھر بھی آپ کو ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہم یہ دیکھیں کالی واسکٹ ہے، کالا کوٹ ہے، قانون کو ماننے والے لوگ ہیں، لیکن آپ کا رویہ بہت قابل افسوس ہے۔ چلیں اور کچھ نہیں، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں اور ذرا مسکرائیں، اور اب آپ مجھے یہ بتائیں، میری طرف دیکھیں، آپ اپنی ورزی سے انصاف کر رہے ہیں، آپ آج جو کر رہے ہیں آپ انصاف کر رہے ہیں، جو اٹھایا وہ آپ نے میرا آپ کا چوری دامن کا ساتھ ہے بطور وکیل بھی، اور میں آپ لوگوں کا ادھر سن لیا آپ نے علی محمد خان کی گفتگو کہ انہوں نے کیا کہا ہے پولیس کے حوالے، پولیس کے ساتھ انہوں نے کیا باتیں کی وہ تو آپ نے سن لی۔ اب انہوں نے پھر اس کے بعد میڈیا سے جو گفتگو کی ہے وہ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں کہ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کیا کی ہے، پہلے ذرا ان کی ویڈیو دیکھیں۔ صاحب نے ان کو پوزیشن لیڈر بنایا، کچھ سوچ کے بنایا ہوگا، تو ہم نے اپنے لیڈر کی بات پہ فاتحہ کہا۔ میں تمام کارکنان کو کہنا چاہتا ہوں آپ سب ہمارے بھائی ہیں، لیکن ان لوگوں پہ اعتماد کیجیے، ابھی بھی تو کر رہا ہے، میں نے جنرل سیکرٹری ہوں، نہ میں چیئرمین ہوں، نہ پوزیشن لیڈر ہوں، نہ مجھے کوئی تمنا ہے، جتنی اس وقت قیادت ہماری ٹاپ پہ بیٹھی ہے سب سے زیادہ جیل کاٹ کے بیٹھا ہوں، اگر میں ان کو مان رہا ہوں آپ بھی ان کو مانیں، کیونکہ اگر ہمارا مخالف کیا چاہتا ہے ہماری جماعت میں بد اتفاقی ہو، اس میں یونٹی نہ ہو، ہم ایک دوسرے کے پیچھے پڑیں، کبھی ایسا نہ کیجیے، کبھی ایسا نہ کیجیے، پارٹی میں اگر کسی سے اختلاف ہے ہم موجود ہیں، پارٹی میں کچھ لوگ سن لیا آپ نے علی محمد خان کی گفتگو کہ انہوں نے کیا کہا ہے، پولیس کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی اور انہوں نے عمران خان کے حوالے سے اور علی امین گنڈاپور سہیل آفریدی کے حوالے سے انہوں نے کیا کہا، یہ سارے میں نے آپ کے سامنے تفصیلات ان کی زبانی رکھ دی کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھتے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے رکھتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کے سامنے عمران خان کی بھی خبر رکھوں گا کہ ان کے کیس کی سماعت ہونے کے لیے جا رہی ہے، کس طریقے سے اس کو روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن پہلے جو پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی جو لوگ ہیں وہ کس طریقے سے ایک ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے۔ پی ٹی آئی کا پلان تبدیل ہونے کے لیے جا رہا ہے، عمران خان کی سیکیورٹی کے معاملات طے کرنے والا اور عمران خان کی سیکیورٹی کے حوالے سے معاملات طے کرنے والا شخص آج میڈیا سے آج انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے انہوں نے کئی الزامات سہیل آفریدی پر لگائے۔ ان کا سہیل آفریدی کے حوالے سے ان کا کیا کہنا تھا، پہلے ذرا ان کی ویڈیو کلپ دیکھیں جس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ انہوں نے کیا کہا ہے اور وہ کس طریقے سے سہیل آفریدی پر الزامات لگا رہے ہیں۔ یہ الزامات سچ ہے یا جھوٹ ہے، اس کی تصدیق ابھی تک جو ہے نا کسی نے نہیں کی۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یا تو سہیل آفریدی ان کو جواب نہیں دینا چاہ رہے یا ان کو جو ہے نا اسی طریقے سے چھوڑا ہوا ہے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پھر کسی ٹوٹ پوٹ کا شکار نہ ہو۔ ایک طرف اگر یہ کہے گا بات کرے گا تو دوسری طرف سہیل آفریدی یا شفیع جان اس کا جواب دے گا تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ تو اس چیز کا جواب نہیں دیتے، لیکن یہ پہ در پہ سہیل آفریدی پر الزامات لگا رہے ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے نا کیا کیا انہوں نے الزام، پہلے آپ کے سامنے رکھ دوں کہ انہوں نے کیا کیا الزامات لگائے، یہ ذرا ان کی ویڈیو کلپ دیکھیں۔ سہیل آفریدی صاحب، آپ کی گارنٹیز اور ساری میرے پاس پڑی ہیں، آپ کا کس طرح آپ سی ایم بنے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، ساری باتیں ہمیں پتہ ہیں، تو اسی لیے میری صرف آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہم لوگوں کو پی ٹی آئی میں ہم لوگوں کو تمیز کے دائرے میں رہنا چاہیے، اچھے طریقے سے بات کرنی چاہیے۔ اگر آپ آئیں گے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ نہیں آئیں گے تو ہم سب کا نام لے کے بتائیں گے کہ یہ بندہ جو ہے کیونکہ آپ لوگوں میں ہی جو ایم پی ایز ایم این ایز کی ہمیں ورکرز آ کے رپورٹ دیتے ہیں۔ سن لیا آپ نے ان کی گفتگو کہ انہوں نے کیا کہا ہے اور سہیل آفریدی کے حوالے سے۔ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ہمیں جو ہے نا بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ انہوں نے یہ سب کلیئر کر دیا کہ یہ کس طریقے سے سہیل آفریدی پر یہ تنقید کر رہے ہیں اور عمران خان کی رہائی میں ان کو کتنی دلچسپی ہے وہ سارا آپ نے دیکھ لیا۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھتے ہیں وہ عمران خان کے رہائی کے حوالے سے رکھتے ہیں۔ کچھ دیر بعد عمران خان کی رہائی کا جو ایک مومنٹ شروع ہو رہا ہے، عمران خان کی رہائی کا کئی دنوں بعد یہ کیس نہ لگانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن آخرکار اس کیس کی سماعت آج ہوگی، کچھ ہی دیر بعد اس کیس کی سماعت ہوگی اور سلمان صفدر اس پر اپنے دلائل دیں گے۔ اس سے پہلے بھی سلمان صفدر یہ کہہ چکا ہے کہ اگر مجھے فل سپیس دیا جائے تو میں یہ اس کیس کی جو ساری اپنی باتیں ہیں وہ میں آدھے گھنٹے میں پوری جج صاحب کے سامنے رکھ دوں، لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں کیا ہوتا ہے اور آنے والے ٹائم میں سہیل آفریدی سلمان صفدر کو اس کیس میں کامیابی ملتی ہے یا نہیں۔ عمران خان کی ضمانت لے کر وہ
نکلتے ہیں یا نہیں. لیکن ہر بار اس سے پہلے بھی کئی بار جب بھی سلمان صفدر نکلے ہیں تو بہت مایوس ہی نکلے ہیں عدالت سے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے. لیکن دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے حوالے سے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر سے ان کو انصاف ملتا ہے یا نہیں. دیکھتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں, اور آنے والے ٹائم میں نہیں بلکہ کچھ ہی دیر بعد کیا ہوتا ہے. یہ تھی آج اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے.